بسم اللہ الرحمن الرحیم کواڈ بوٹ کو شاہین کے شہینوں نے بچھاڑ دیا. کیڈٹ کالج بھی شہین میڈ شہین اسکول اینڈ کالج میٹھا خیل کا راستہ نہ روک سکی. جی ہاں امامہ توفیل اور دوسری پوزیشن, اور اسی طرح انجینئرنگ میں بھی کیڈٹ کالج ٹاپ رہی شہین کی تیسری پوزیشن. اس وقت آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ کواڈ کے ٹاپ پوزیشن ہولڈر پر جنرل ہیومینٹی گروپ میں کیمبرج کالج اور کنسپٹ کورم ایجنسی کے ٹاپ پوزیشن ہولڈر رہے. آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ ہیومینٹی گروپ میں بھی کیمبرج اسکول کے ٹاپ رہے, اور آل ٹاپ پوزیشن شہین اسکول اینڈ کالج کرک نے حاصل کی. ہمارے طرف سے بہت بہت مبارک ہو. تھینک یو فار واچنگ, اور خصوصی طور پر ایم ڈی بائی اسد کو اپنی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. لگے رہو. تھینک یو فار واچنگ.